बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इकबाल प्रेस क्लब के लाइव स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत वैसे भी किसी को समझ नहीं आती और इस वक्त की सूरत बिल्कुल ऐसी है। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली ने इस्तीफे दिए और फिर अब उन इस्तीफों को वापस लेने की कोशिश की जा रही है और इस सिलसिले में लाहौर हाई कोर्ट में जो रिट दायर की गई थी 70 अरकान कौमी असम्बली की तरफ से, वो हाई कोर्ट ने मंजूर करते हुए उनके जो इस्तीफे मंजूर किए गए थे उनको रोक दिया है, मुअत्तल कर दिया है सबकों को, और मुल्कों में जो ज़िमनी इलेक्शन है उसको रोकने का हुक्म जारी किया है। दूसरी तरफ आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन लाहौर हाई कोर्ट में पेश हो रहे हैं। बड़े सख्त हिफाजती जो इक़दाम है वो उठाए गए हैं। दीगर और भी सूरत हाल कुछ इसी किस्म की है। FIA की तरफ से उनकी एक टीम तरतीब दी गई थी जिसकी तरफ से ये मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि खान साहब को गिरफ्तार करने का फैसला कर लिया गया है। ये वैसे फैसला पहले भी कई बार हो चुका है लेकिन अभी तक इस पर अमल दरामद नहीं हो पाया। सूरत हाल बड़ी गंभीर है, सियासी कशीदगी बढ़ती जा रही है। इसी हवाले से आज के लाइव स्टूडियो में हम गुफ्तगू करेंगे। खान साहब, मामला किस तरफ आप जाते देख रहे हैं? ये देखें जी, ये जो अभी आप बात बता रहे हैं कि ये उनके 70 जो जिधर अभी इलेक्शन हो रहा था और वो उनका इलेक्शन क्या था, वो अब सिर्फ PTI मैदान में थी। PDM ने भी पहले ख्वाहिश का इजहार किया कि भाई नहीं लड़ना, मगर वो बदल थे पीपल्स पार्टी आने के नहीं मैदान खुला नहीं छोड़ना। वो फिर अभी ये सारा उधर उनका इतफाक राय हो गया 13 जमातों का, तो उन्होंने तमाम जो ये कागजात दाखिल हुए थे ये वापस ले लिए और ये अब सिर्फ PTI मैदान में थी। तो बहरहाल वो सब बात दुरुस्त है कि ये 3-4 महीने का क्या इलेक्शन है, करोड़ों रुपये खर्च होने थे। इलेक्शन कमीशन लगातार आगवाही कर रहा है कि पैसे नहीं है, बल्कि वो तो कह रहा था कि ये अगर कराने ही है तो फिर ये कौमी और ये जो KPK और ये पंजाब के जो है ये इकट्ठे कराए जाए, एक जगह ही इनको ऊपर कौमी का हो जाए और जगह जगह नीचे सूबाई का। तो बहरहाल अभी ये जो आप बात बता रहे हैं तो उसका मतलब ये है कि ये अब 90 दिन के अंदर जो ये इधर मामला चल रहे हैं तो ये भी इसी तरह ही कोई ऐसे कोई मामला। और वो अभी अगर आपको पता हो तो वो उसके इलेक्शन जो है जो भी परवेज लाई का जिसमें वो है तो वो भी चैलेंज है सुप्रीम कोर्ट में। वही अगर फैसला हो जाए तो इससे ये सारा ये जो अभी सियासी जो आप मतलब इंतजाम कह रहे हैं डेडलॉक है तो वो दूर हो सकता है। दोबारा ये इधर जो है टिकटों की तकसीम और सारा ये लगे हुए हैं। आप ये मरियम बीबी और पिंडी डिवीजन का कल कन्वेंशन हुआ है, बड़ी भरपूर शिरकत हुई है इकबाल से भी तमाम ये पार्लियामेंटेरियन। और ये सबसे बड़ी बात यह है कि ये हम जो इधर कई दफ़ा क्या तराइयाँ कर चुके हैं कि ये क्या सरदार गुलाम अब्बास और मेजर ताहिर इकबाल एक सफ़े में हैं, तो ये 12 ये सारे एक सफ़े में ही हैं। और बिल्कुल जब बड़ी क़यादत का जब हुक्म हो, बड़ी क़यादत के आगे हाजिरी हो तो ये हाथ बांध कर ये तमाम अपनी जो बड़कबाजी है मैं ये है तो वो है तो वो ख़त्म करके तो ये कल सारे मरियम के दरबार में ये महमूद वयाद साहब जो है ना उधर पिंडी में ये जो कन्वेंशन हुआ है इस्लामाबाद में का पिंडी डिवीजन का, तो ये सारे उधर मौजूद हैं। ये वीडियो पे भी सारा उसमें आया। तो बहरहाल ये मुकाबला PTI और मुस्लिम लीग नून के दरमियान ही है। तो वो जो हालात नज़र आ रहे हैं तो ये किसी लम्हे भी मुस्लिम लीग काफ जो है परवेज लाई मुस्लिम लीग काफ इस वक्त बदारन ये परवेज लाई है तो ये किसी टाइम PTI में ये दाम हो सकती है। तो ये चकवाल में जो 2 कौमी और 4 सूबाई असम्बली के नशस्तें हैं उसमें मुकाबला PTI और मुस्लिम लीग नून के दरमियान 1 to 1 है। अब पीपल्स पार्टी वाले बीच में कोई अपना वो पंगा लेते हैं या कोई PDM के साथ ही नून के साथ कोई एडजस्टमेंट करते हैं, ये अभी देखने की बात है। बिल्कुल ठीक है जी। अभी ये देखने की बात है कि मामलात जो सियासी मामलात है वो किस तरफ जाते हैं। लाइव स्टूडियो में सीनियर सहाफ़ी ख्वाजा दानियाल सलीम मौजूद है। खालिद साहब, एक तरफ हम देख रहे हैं कि जो सियासी टेम्परेचर है वो रोज़ बरोज़ बढ़ता जा रहा है और बजाय इसके कि इसको कम किया जाए इसमें मज़ीद इजाफा किया जा रहा है। तो किन हालात में और किस तरह ये सियासी कशीदगी जो है वो कम हो सकती है? जी देखें जी, बात यह है कि हर बंदे का अपना अपना स्कूल ऑफ थॉट। मेरा मतलब अपना है, मेरा मुख्तलिफ किस्म का जो है ना वो मेरी सोच है वो ये है कि ये सियासी निज़ाम जो है जब हम इधर ही कह रहे हैं कि ये गल सड़ चुका है और ये सियासी अगर ये जो MPA 4 सीटें 2 सीटें अगर ये फिर ये वोटों के जरिए आगे
یہ ابھی دربار کی بات ہو رہی تھی، تو بادشاہ جس طرح باندیوں کو استعمال کرتے تھے دربار میں، یہ سیاسی لوگ حکومت کو اس طرح استعمال کرتے ہیں، اور یہ غلط مطلب کام کرا کے اگر کوئی افسر ان کے کام نہ کرے تو یہ وفد بنا کے وزیر اعلیٰ کے پاس لاہور پہنچ جاتے ہیں، اور اس کا 4 دن میں جو ہے نا وہ تبادلہ ہو جاتا ہے. وہ جو ڈپٹی کمشنر ہے یا جو بھی ادھر بڑا افسر ہوگا، جو انتظامی افسر ہے. تو یہ جو سیاسی خرابیاں ہیں اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. ابھی دیکھیں نگران آئے ہوئے ہیں، اور نگرانوں کا بڑا اچھا، بغیر کسی پریشر کے، کوئی سیاسی ان پہ پریشر نہیں ہے کہ وہ جو ہے نا وہ کام جو ہے وہ میرٹ پہ مطلب ہے وہ کر رہے ہیں. اگر وہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ گٹھ جوڑ ہوگا پیپلز پارٹی کا فلانے کا، اگر یہ آگے تو یہ پھر وہی نظام جو ہے شروع ہو جائے گا. انتظامیہ کو یہ استعمال کرتے ہیں اور اپنے فیور میں کرتے ہیں، اور جو کوئی نہ تھانے سارے جو ہے نا وہ ان کے فیور میں فون جائے گا، وہ تھانے کا ایس ایچ او جو ہے نا اس کی بات سنے گا. اور یہ جو ناانصافیاں ہیں یہ اس نظام کی وجہ سے ہیں. اگر ادارے آزاد کر دیے جائیں ان کے تسلط سے، یہ جو سیاسی یہ جو لوگ ہیں، تو میں سمجھتا ہوں یہاں پہ ایک مطلب انقلاب آ. تو یہ مطلب کوئی اس کی ضرورت نہیں ہے. اس کو میرے خیال میں اس کو جو ان کا 3 ماہ کا ٹائم ہے، یا اس کو 1 سال کا کر دیا جائے نگرانوں کا، یہ 1.5 سال کا، اور یہ تجربہ کر دیا جائے کہ آزاد چھوڑ کے محکموں کو آزاد کر کے اور آزادانہ یہ پبلک کے فیور میں یہ کام کریں. آپ دیکھیں جو ہے انقلابات. ٹھیک ہے جی، خالد صاحب کی یہ تجویز ضرور ہے، لیکن ملک میں آئین ہے، آئین کے مطابق ہی فیصلے ہونے ہیں، اور اگر اور فیصلہ لیا گیا تو اس کے لیے مختلف صورتحال جو ہے وہ بدل بھی سکتی ہے. لائیو اسٹوڈیو میں سیدھے صاحب کی فقط مرزا صاحب موجود ہے. مرزا صاحب، آئے روز ہم سنتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے خان صاحب کو گرفتار کیا جا رہا ہے. یہ روزانہ تقریباً ہو رہا ہے، اور پھر کارکنان پہنچ جاتے ہیں. حکومت جو ہے وہ واقعی ہی سنجیدہ ہے ان کو گرفتار کرنے کے لیے، یا یہ ویسے ہی نعرہ بازی ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو موجودہ نگران سسٹم ہے یہ قطعاً غیر جانبدار نہیں ہے، اور اس نے اپنے عمل سے یہ ثابت کیا ہے. نگرانوں کو کیا کام ہے؟ تبادلے کرنا اور ملکی صوبائی معاملات میں کو اپنی مرضی سے چلانا. وہ تو عارضی پیریڈ کے لیے آئے ہیں، اور ان کا بنیادی کام الیکشن کروانا ہے. رہا عمران خان کی گرفتاری، تو اس وقت موجودہ صورتحال میں ایسے نظر آتا ہے کہ یہ 13 جماعتیں ہیں پی ڈی ایم میں، ان کے حساب پر بالکل عمران خان جو ہے وہ حاوی ہے. کبھی وہ اس کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، کبھی وہ اس کا کسی اور بات پر تمسخر اڑاتے ہیں. وہ کوئی ڈیلیور نہیں کر سکی. موجودہ حکمران قطعاً ڈیلیور نہیں کر سکے. عام آدمی پس چکا ہے، بلکہ عام آدمی کو اگر یہی صورتحال رہی تو وہ اس سسٹم سے لا تعلق ہوتا جا رہا ہے. سب سے بڑی خطرے کی گھنٹی یہ ہے کہ اگر اب سوشل میڈیا کا دور ہے، کل ہی میں پڑھ رہا تھا کہ اگر ایک آدمی پہلے اگر دادا جو ہے وہ پارٹی کا سربراہ ہے، اور پھر باپ پر سربراہ بن جاتا ہے، اور پھر بیٹا بن جاتا ہے، تو پھر جو پولیٹیکل ورکر لگاتار اسی پارٹی میں ہے تو وہ سیاسی کارکن نہیں بلکہ نوکر. اور یہ خاندانی بادشاہتیں بن چکی ہیں، کوئی ایک پیج پر نہیں ہے. مفادات کی جنگ ہے. نون لیگ کے اندر مختلف طرح کی آوازیں ہیں. اسی طرح پی ٹی آئی میں بھی کچھ لوگوں کے اپنے ذاتی مفادات ہیں. جب تک یہ جو ہے سیاسی ایلیٹ کلاس ہے جنہوں نے ہر ضلع کے اندر اپنے علاقے میں چھوٹی بادشاہتیں بنا رکھی ہیں، فندار اپنی مرضی سے لگواتے ہیں، اور تمام معاملات جو ہیں چاہے وہ محکمہ مال کے ہوں چاہے وہ انتظامی ہوں، وہ اپنی مرضی سے چلا رہے ہیں. تو چونکہ ابھی جو شعور ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے گھر گھر پہنچ رہا ہے، ہر بندے کے ہاتھ میں ایک موبائل ہے، اور وہ اپنے کمنٹس کر رہا ہے اور اپنی رائے دے رہا ہے. تو تیزی سے شعور بلٹ اپ ہو رہا ہے. اس سے بسیدہ سسٹم کو ایک دن گرنا ہے، اور یہ گر جائے. یہ نہیں چل سکتا. ٹھیک ہو گیا جی، یہ سسٹم نہیں چل سکتا. اور کیونکہ یہ
डिलीवर नहीं कर पा रहा, ये आवाम को रिलीफ नहीं दे पा रहा, इसलिए आवाम का एतमाद इससे उठता जा रहा है और उसकी क्योंकि मुश्किलात में भी इजाफा होता जा रहा है और जो हुक्मरान तबका है उस तरफ कोई तवज्जो भी नहीं दे पा रहा। लाइव स्टूडियो में सीनियर साहब खालिद मलिक मौजूद है। मलिक साहब, एक तरफ हम नून लीग को देख रहे हैं कि जब से मरियम नवाज साहब पाकिस्तान आई है तो वर्कर कन्वेंशन का इनकाद किया जा रहा है, मुख्तलिफ जो डिवीजन है, अजला है, वहाँ कारकुनों को इकट्ठा किया जा रहा है। इसका मतलब तो ये है कि अब इलेक्शन आने को है, ये इलेक्शन की तैयारी है और जो कारकुनान जा रहे हैं इन वर्कर कन्वेंशन में इकट्ठे हो रहे हैं, उनका जो रद्द अमल है या वो कितनी बड़ी तादाद में पहुंच रहे हैं, क्या वो हौसला अफजा है या सिर्फ आप कह रहे हैं कि बस खाना पूरी हो? बहुत शुक्रिया मीर साहब, ये तो अब बिल्कुल बात खुल चुकी है। मैं तो बल्कि इसके ये कहूंगा कि ये नूरा कुश्ती है तमाम सियासी जमातियों ने आपस में डाली हुई है। अवाम को इनसे कोई गरज नहीं रही। अब अवाम ये नहीं चाहते कि नून आए, मीम आए, काफ आए, कोई भी आए। अवाम इस हद तक इनसे नाला हो चुकी है और ये जो चल रहे हैं ना, ये सियासी टेम्परेचर बढ़ाने के लिए इनका तो अपना बड़ा ही हुआ है। अवाम में जो अवाम ठंडी हुई है उसको बढ़ाने के लिए ये सारे चल रहे हैं। आप देखिए कि कितनी मतलब केसेस हुए हैं, पता नहीं क्या क्या हुआ है, फौज आ गई है, पता नहीं क्या क्या हुआ है। ठीक है, मामला फिर उधर के उधर ही आ गए। इसका मतलब क्या है कि ये तमाम लोग मिलके जो है वो उसको अवाम को जो है ना वो सियासी तौर पे शामिल करना चाह रहे हैं, जो कि अवाम नहीं हो रही। मुझे बल्कि एक बड़े अहम अहदेदार ने बताया था कि पिछले इलेक्शन में उन्होंने कहा कि मलिक साहब इस वक्त जो वोटर का टर्न ओवर है वो 50 से भी नीचे गिर गया है। यानी लोग जो है ना, हमको उस तरीके से इनका जो 60% होता है ना लेवल, इसको पूरा करना पड़ता है टर्न ओवर, वो उस पे नहीं था। हमने किस तरीके से पूरा किया है ये हम जानते हैं। तो मैं समझता हूं कि उनकी अगर बात को देखा जाए, जो ग्राउंड पे सूरत हाल देखी जाए, मैं आज की बात बताता हूं। आज की आज दिन 11 बजे का वाकया है जी। मैं घर से निकला हूं आने के लिए, रास्ते में गली में एक बंदे ने एक बंदे को पकड़ा हुआ, यानी मोटरसाइकिल पे 2 बंदे थे। अब वो लड़के को पकड़ा हुआ, लड़का उसके पांव में बैठा हुआ। तो मुझे सूरत हाल देख के बड़ी अजीब सी, मैंने कहा यार ये क्या? मैंने कहा क्यों कर रहे हो? उन्होंने कहा अंकल ये इसने स्टोर से, हमारा स्टोर है मैं उसको जानता था, वहां से इसने घी का पैकेट चुरा के दौड़ पर है। मैं उसको जनाब मैंने कहा क्यों बच्चे? कहता जी बिल्कुल अंकल मुझे सख्त जरूरत है, मेरे पास नहीं, हमने रात का कुछ नहीं खाया, मेरे पास बंदे का कांटेक्ट भी है सब कुछ। अच्छा अब क्या हुआ कि मैंने कहा सब्र करो, ऐसा करो जाके हाजी साहब को बताओ मेरा कि मैं आता हूं तो करते हैं। तो साथ ही मुझे देख के एक और हमारे मोहल्ले के बड़े मोहतबर है वो आ रहे थे। उन्होंने कहा क्या हुआ? मैंने कहा जी इसने घी का पैकेट चुराया है और ये जनाब इसको पकड़ के दुकानदार आए हैं। तो उन्होंने अपने जेब में हाथ डाला, उन्होंने कहते हैं ये मलिक साहब आप पैसे ले जाए, मेरे पास इतनी है, तो इसको जो घी भी दिला दें और दीगर जो चीजें हैं वो भी दिला दें। मैं उधर गया। अब वो बच्चा मतलब था, मतलब इतना भी नहीं था, मतलब आप क्या 25 साल का। दुकान में उस वक्त तकरीबन 10 से 15 बंदे मौजूद थे, मर्दो खवातीन, और उसने बगैर कुछ मतलब सोचे समझे मेरे पाँव में गिर गया। मैंने कहा यार ऐसा ना करो, रोना शुरू। कहते हैं हमने यार रात को खाना नहीं खाया। तो मुझे बताएं कि ये क्या वोटर नहीं है? इन वोटरों की, आवाम की ये हालात हो चुकी है। इस वक्त महंगाई आप देखिए किधर से किधर आ रहे हैं, इंतजामिया कंट्रोल कर ही नहीं रही है। मुझे देखिए कहाँ ला रहे हैं ऑर्डर है, कहाँ पे है। जो गरीब बंदा फंसता है वो ठीक है जी अब आगे हमने इसको करना है। तो मैं समझता हूँ कि जितनी भी ये बात है ना, ये इसको आप नूरा कुश्ती का नाम दे दे सारी जमातों के दरमियान। ये नूरा कुश्ती हो रही है, आवाम से कोई गरज नहीं, इलेक्शन हो या ना हो। ठीक हो गया। ये कहाँ तक ये मुखलिस आवाम के साथ 2 महीने रहेंगे इलेक्शन में, फिर जो जोर कर रहे हैं इलेक्शन क्यों आवाम के पहले जो आवाम मरी है क्यों इतना खर्चा करवाना चाह रहे हैं ये लोग? आवाम सिस्टम से लाताल्लुक है, जिस तरह फकीर खालिद बता रहे हैं, और उसकी बड़ी वजह ये है कि महंगाई ने जिस तरह झटके दिए हैं, जिस तरह उनका सब्र आजमाया है, उन्हें तो फुर्सत ही नहीं है, उन्हें होश ही नहीं है कि वो इलेक्शन की तरफ देखें, हुक्मरानों की तरफ देखें। और दूसरी तरफ हम ये जायजा ले रहे हैं कि जो एलीट क्लास है, जो सियासी एलीट क्लास है, क्योंकि सियासत उसके लिए एक खेल है और वो खुलकर ये खेल खेल रही है। लाइव स्टूडियो में सीनियर साथी राजा इफ्तिखार मौजूद है। राजा साहब अभी जिस वर्कर कन्वेंशन का जिक्र कर रहा हूँ, गांधी डिवीजन में भी हुआ है और यहाँ से भी काफिले गए हैं। सरदार गुलाम अब्बास ने शिरकत की है, चौधरी हैदर सुल्तान अली खान ने शिरकत की, और दीगर और जो मुस्लिम लीगी रहनुमा है, चाहे उनका ताल्लुक तलगंग से है, चकवाल से है। तो आपके कोई इल्म है कि यहाँ से कितने कारकुनान ने पिंडी का रुख किया है? शुक्रिया अमीर साहब। जहाँ तक आप
تعداد کی بات پوچھ رہے ہیں کہ کتنی تعداد میں جو ہے وہ یہاں سے بندے گئے ہیں، تو اس بارے میں یہی کہوں گا کہ کیونکہ جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں ان کے جو مخصوص ان کے اپنے جو عہدیدار ہوتے ہیں، ان کی تنظیمیں بنی ہوئی ہیں، پی ٹی آئی میں بھی ہے، مسلم لیگ میں بھی ہے، پیپل پارٹی میں بھی ہے، یوتھ ونگ ہے ان کی. تو یہ ٹپیکل وہ ان کے جو بندے ہوتے ہیں، جو ان کے عہدیدار ہوتے ہیں تنظیموں کے، یہ وہی اس قسم کے کنونشن میں شامل ہوتے ہیں. جو سول سوسائٹی ہے یا جو دیگر بندے ہیں ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہوتی کہ وہ اپنا، جیسا کہ فقیر صاحب اور دیگر دوستوں نے بھی بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بیان کیا ہے کہ جب آپ کے پاس روٹی کھانے کو نہیں ہے اور یہ سسٹم اور یہ سیاستدان جب ڈلیور نہیں کر سک رہے تو کیا ضرورت ہے آپ کو اپنے جیب سے پیسے لگا کے آپ پنڈی ان کے کنونشن میں شرکت کریں؟ کس لیے کریں؟ دوسری بات یہ ہے میر صاحب کہ یہ جو کنونشن کی بات کر لیتے ہیں، یہ جو ہوا ہے مسلم لیگ نون کا، ایک بات تو یہ ہے کہ میں پی ٹی آئی کا نہ تو ووٹر ہوں نہ سپورٹر ہوں، مگر میں یہاں پہ ایک چھوٹا سا ادنا سا صحافی ہونے کے ناطے میں ایک نظریہ چھوٹا سا کر رہا ہوں کہ اگر اس دفعہ الیکشن جو آنے والے ہیں اس میں جو پس پردہ جو کفتے ہیں اگر ان کا کردار اور رول نہ ہوا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بات مسلم لیگ نون کو اور اس کی جو اتحادی جماعتیں ہیں انہیں بخوبی پتہ ہے کہ اگر ہم الیکشن میں کیوں نہیں جا رہے، یہ کیوں ڈیلے کر رہے ہیں، وجہ کیا ہے؟ دیکھیں الیکشن ہونے آج اور یہ 4 مہینے بعد ہوں تو اس تمام جتنا جو آپ کے مسائل بنے ہوئے ہیں اگر ان کا حل الیکشن ہی ہے تو یہ الیکشن اناؤنس کر دیں، یہ احتجاج دھرنے یہ بھی ختم ہو جائیں گے. لیکن یہ ڈرے ہوئے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ جب ہمیں الیکشن میں جانا ہے تو عمران خان نے ایک کلین سوپ کر دیا، وہ 2 اکثریت لے کے آ جائے گا. یہی وہ وجہ ہے کہ ابھی جو آپ نگران آئے ہیں الیکشن کے لیے، لیکن وہ الیکشن کو انہوں نے پس پش ڈال دیا ہے اور یہ تاریخ پہ تاریخ دے رہے ہیں اور یہ دسمبر تک یہ کوئی الیکشن. دیکھیں ابھی آج ایک نئی ٹیکنیکل چیز آپ کی نکل آئی ہے کہ سپریم کورٹ نے آپ کو اس کا وہ جو قومی اسمبلی تھے، اسی طریقے سے جو پنجاب اسمبلی کی اور کے پی کی جو عینی ضرورت ہے آپ کی اور جن کے لیے یہ آئے ہیں نگران، تو یہ بھی کوئی نہ کوئی قانونی حجت آپ کی نکل آئے گی. یہ ہم بار بار اس پلیٹ فارم سے بات کر رہے ہیں کہ یہ راستہ جو طاقتیں ہیں یہ کوئی نہ کوئی اپنا راستہ خود بنوا لیتی ہیں. تو یہ الیکشن جو ہے یہ بہرحال میں یہ چیز آخری بات کرنا چاہوں گا کہ یہ الیکشن نہ ہو تو یہ بہتر ہے، کیونکہ یہ 3 اور 4 مہینے کے لیے یہ الیکشن کرا کے 60 سے 70 ارب روپیہ جو ہے ایک مقروض ملک، ایک غریب عوام کا اس کے اوپر لگا کے اور پھر جنرل الیکشن میں جانا ہے. تو تمام باتوں کا مجھے جو حل نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ اگر وفاقی حکومت فوری طور پر اگلے جنرل الیکشن کا اعلان کر دے تاکہ یہ صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن بھی اگلے جنرل الیکشن کے ساتھ ہوں اور جو نئی قیادت آئے وہ ہو سکتا ہے کہ دن رات نہ کر کے عوام کو مشکلات سے نکال سکے. عوام کو مشکلات سے نکال سکے اور تجویز ہے کہ تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں اکٹھے ہوں اور سیاسی حوالے سے فیصلے کیے جائیں. اب اس وقت اگر صوبوں میں الیکشن ہوتے ہیں 3 ماہ بعد جنرل الیکشن ہو تو یہ کھیل تماشا اس طرح نہیں ہونا چاہیے. کچھ لو کی بنیاد پر ہی سیاسی فیصلے ہوتے ہیں اور اس وقت بہترین وقت ہے کہ بیٹھ کر اس حوالے سے کچھ تعین کیا جائے. لائیو اسٹوڈیو میں تجزیہ کار عبدالخالق درویش موجود ہیں. درویش صاحب، ایک طرف تو پی ٹی آئی کے اراکین قومی اسمبلی نے اس وقت بڑے جوش و خروش کے ساتھ استعفے دے دیے، اب اس سے زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ واپس لینے کے چکروں میں ہیں. تو یہ جو ایک سیاسی فیصلہ ان کا اس وقت تھا یہ تو پھر تاریخ نے ثابت کر دیا کہ وہ فیصلہ ان کا غلط تھا. اب جو واپس لے رہے ہیں اس میں آپ کیا سیاسی ان کی حکمت عملی سمجھتے ہیں کہ کیوں یہ فیصلہ انہوں نے کیا؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ تحریک انصاف لیڈ بائی اٹس چیئرمین عمران خان صاحب جو ہیں، یہ پہلے بھی انہوں نے 14 کی اسمبلی سے بھی استعفے دلوائے اور پھر بڑی خاموشی کے ساتھ جا کے دوبارہ کافی عرصے کے ساتھ بیٹھ گئے، ساری پرکس پریویلیجز سیلری سب کچھ کلیم بھی کر لیا. تو اٹس ناٹ دا فرسٹ ٹائم کہ دے آر ڈوئنگ دیٹ، یہ دوسری دفعہ ہوا ہے. ویسے بھی چیئرمین عمران خان صاحب اگرچہ بڑے پاپولر پولیٹیشین ہیں، ان کی پاپولیرٹی کسی بھی دوسرے پولیٹیشین سے زیادہ ہے، بٹ ہی از نون ایز مسٹر یو ٹرن. تو یہ ان کے لیے کوئی اتنی عجیب بات ان کے لیے قطعاً بھی نہیں ہے. اب جو آپ نے پوچھا کہ جی وہ اس کے بینیفٹس اس کے کیا ہیں، اس کے بینیفٹس ان کے لیے یہ ہیں کہ ابھی جو نگران حکومت آئے گی اس میں چونکہ اپوزیشن لیڈر کی جو کنسلٹیشن اس کی جو ہے اس کو کنسلٹ کرنا لازم ہوتا ہے، اس کی پوری پارٹیسپیشن ہوتی ہے. تو یہ نہیں چاہتے کہ ان کے ساتھ کنسلٹیشن کیے بغیر جو ہے وہ نگران حکومت بنے. دوسری بات میں آپ سے عرض کروں کہ ایک اسمبلی کے ممبران پہ مشتمل ایک پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہوتی ہے اور اس کی جو چیئرمین شپ ہوتی ہے وہ عموماً اپوزیشن لیڈر کا پریروگیٹو ہوتا ہے، اس کا استحقاق ہوتا ہے کہ وہ اپنے ممبران میں سے کسی کو اس کا وہ بنائے، وہ چیئرمین بنائے. اور اس میں بہت سارے مالی معاملات ہوتے ہیں اور مالی معاملات ہوتے ہیں تو پھر اس کے لیے آسان ہوتا ہے کہ جی وہ حکمران جماعت جو ہے
اس کی جو کہہ لیں کہ جو ہیں اس کے غلط کام جو ہیں، جو اس کی جو اکاؤنٹس کے اندر لوپ ہولز ہیں، ان کو وہ آئیڈینٹیفائی کرے اور ان کو پبلک کر سکے۔ اب بات یہ ہے، یہاں ایک دو باتیں ایسی ہوئی ہیں کہ میں یہ سمجھتا ہوں اس پہ مجھے اگرچہ آئی واز ناٹ آسکڈ دوز کوسچنز، ایک تو میں عرض کروں کہ یہ جو تبادلے ہوتے ہیں یہ نگران حکومت نہیں، الیکشن کمیشن کرتا ہے، نگران دے آر ناٹ امپاورڈ ٹو ڈو دیٹ۔ یہ مجھے بھی بات پہلے پتہ نہیں تھی، لیکن میرے ریسنٹلی یہ بات نالج میں آئی ہے، اور یہ اس وقت میرے نالج میں آئی ہے جب یہ لاہور کی جو CCPO ہے، جب ان کو ٹرانسفر کیا گیا اور ان کی ٹرانسفر رکی تو پھر اس پہ جو بحث ہوئی اس پہ مجھے پتہ لگا کہ یہ جو ہے یہ تو الیکشن کمیشن کرتا ہے۔ اور تبادلے الیکشن کمیشن نہیں کرتا، تبادلوں کی اسمبلی نگران کرتی ہے، تیار کرتی ہے، اجازت لینی پڑتی ہے نا، تو وہ اجازت ہی اصل میں فائنل ہوتی ہے، وہ اجازت بڑی فیصلہ کن کردار ادا کرتی ہے۔ تو کیپنگ دیٹ تھنگ ان کانٹیکسٹ ہم یہ کہہ سکتے ہیں۔ اور ایک چیز اور مجھے عرض کرنے دیں کہ یہ جو صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن اگر ہو جاتے ہیں، پہلے ہو جاتے ہیں، ود ان 90 days آف اٹس ڈیزولوشن ہو جاتے ہیں، تو یہ اسمبلیاں 5 سال کے لیے ہوں گی۔ یہ آنے والا جو الیکشن ہے، ہاں اگر وہ نیشنل اسمبلی کے جو ویکنٹ سیٹس تھیں اگر ان پہ الیکشن ہوتے تو ان پہ الیکشن جب پھر پوری نیشنل اسمبلی کے جب الیکشن ہونے تو اس کے درمیان اس کے یعنی پھر ان کو یہ پھر بڑے قلیل مدت کے لیے MNAs بنائے جانے تھے، اور اسی وجہ سے شاید یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ جس وجہ سے انہوں نے سمجھا کہ ہم اس کو واپس لے لیں۔ اور یہ جو پروونشل اسمبلیز کے جو الیکشنز ہیں یہ جب بھی ہوں گے، اگر یہ پہلے بھی ہوں گے تو یہ پورے 5 سال کے لیے، لیکن جو ہماری اس وقت جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کے وہ پورے لیت و لال سے کام لے رہی ہے، وہ نہیں چاہتی، اور اس کا مقصد ان کے ذہن کے اندر یہ ہے کہ ہم جب بھی یہ الیکشن کرائیں وہ اس کو ایک ہی وقت میں کرا دیں، ان کے پہلے ہمیں نہ کرانے پڑیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ خیر صاحب، اس وقت جو ماحول ہے یہ بھی تو ماحول چلنے والا نہیں ہے، ایک طرف احتجاج ہو رہا ہے، گرفتاریوں کی باتیں ہو رہی ہے، خود حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم دیوالیہ ہو چکی ہے، تو اس کو کیسے اس دلدل سے نکلا کیسے جائے؟ وہ ابھی یہ جو اگر یہ واپس چلے جاتے ہیں نا لوگ جو ہے تو یہ ایک مطلب ہے کہ ایک کم از کم یہ ماحول اب پیدا ہو رہا ہے کہ وہ، کیونکہ سپریم کورٹ نے بڑا کلیئر دی اس وقت بھی کہ بھائی عمران صاحب آپ جب پارلیمنٹ میں آپ نے جانے نہیں تو کیوں یہ الیکشن مطلب ہے کیوں وقت کا ضائع کرنے پہلے یہ پیچھے بھی انہوں نے چیف جسٹس نے رولنگ دی ہے، تو وہ اس وقت وہ انہوں نے کہا تھا کہ ایک دفعہ یہ بھی کہا کہ اگر آپ ولنگنس شو کریں پارلیمنٹ کی تو ابھی ہم وہ جو الیکشن کمیشن یا کر کے تو ان کو الاؤ کر دیتے ہیں۔ تو وہ میرا خیال ہے کہ اب یہ درمیان میں یہ جو معاملہ ہے وہ الیکشن کمیشن کو طلب کیا تھا بڑا صدر پاکستان نے، صدر پاکستان کو دیکھیں ایک صرف ایک وہ فیڈریشن کی رحمت ہے، کوئی اختیار نہیں ہے، تو وہ کافی اس پہ بحث ہو رہی ہے کہ وہ الیکشن کمیشن نے انہیں پھر کوئی بگ نو کر دیا کہ بھائی آپ کا مینڈیٹ ہی نہیں، آپ کا ڈومین ہی نہیں، صوبائی اسمبلی کے جو ہیں وہ گورنر کا مینڈیٹ ہے، اس نے دینی ہے ڈیٹ یا جو کوئی معاملہ ہے، تو وہ انکاری ہو گئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ اگر وہ لوگ جاتے ہیں، یہ جو ابھی آپ بتا رہے ہیں بات ہو کے، تو یہ پارلیمنٹ کے اندر یہ میرا ارادہ ہے، کیونکہ اگر کتنی دیر یہ چلے گا یہ جو کوئی آپ یہ اگر یہ سسٹم اور نظام اگر یہی چلانا ہے یہ گلا کڑا اور بدبودار، تو اس کے لیے بھی اب یہ بیچ والا رستہ وہ پارلیمنٹ اور یہ عدلیہ کے ذریعے ہی، کیونکہ جس قسم کے اب حالات پیدا ہو گئے ہیں تو کوئی ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے۔ یہ میرا خیال ہے کہ بیچ میں ایک کوئی رستہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی ایک طے ہو جائے کہ کس طرح الیکشن کرنا ہے، اور یہ ضرورت ہے۔ اگر آپ نے ایسے ہی بغیر طے کیے الیکشن کرا دیے ہارنے والے نے نہیں مانے، تو یہ ایک جو ابھی یہ سارے معاملات جس طرح چل رہے ہیں یہی چلتے رہیں گے، اور 22 کروڑ عوام جو ہے نا ان کو بالکل یہ ایک ایسے عوام میں اور ان کی اس طرح مہنگائی اور سارا بالکل یہ آپ کو لیول میں کرتے ہیں۔ ایک سیکنڈ اگر ٹائم ہے تو میں یہ کہہ رہا تھا جی کہ یہ ڈرامہ ابھی جو یہ کہہ رہے ہیں اربوں پہ اس پہ اخراجات ہے، اس پہ الیکشن پہ جو ہے تو اس کی مطلب یہ اخراجات مطلب کر کے تو بات پھر گئی تھی بھائی کتا غیرت نہیں ہے، پھر اسی ہے کنویں میں ہے وہ صاف تو کوئی نہ ہوا ہے۔ تو میں یہ بات کہہ رہا ہوں گی کہ یہ جو مطلب جس طرح یہ صوبائی ابھی آپ کہہ رہے ہیں، یہ جو درویش صاحب نے ابھی مطلب فرمایا کہ وہ 5 سال تک جو ہے نا چلے گی، ابھی یہ کیوں جا رہے ہیں، یہ کیوں جا رہے ہیں اسمبلی میں؟ اس لیے جا رہے ہیں کہ وہ اپنے من مانے قوانین جو ہے نا وہ بنا رہے ہیں، کیونکہ اپوزیشن تو ہے کوئی نہیں،
जो कोई उनको रुकावट डाले, बोले ये नहीं जी ये क्या कर रहे हैं, होता है वॉकआउट होता है, वो करते हैं, वो है ही नहीं। और ये अपनी मतलब मर्जी के बहुत सारे इन्होंने कानून बना दिए हैं, क्योंकि है ही ये खुद भी है, दूसरे तो है ही कोई नहीं ना। अब ये जाएंगे, अगर ये 90 आदमी है वो जाएंगे, वही वाली बात कि वो जो निगरान जो बनने हैं वो इनकी कंसेंट से बनेंगे, और दूसरे को कोई ऐसे हो सकता है ये कानून ऐसे बना दें जो इलेक्शन में जो है ना उनको फेवर नहीं हो जाएगा। तो ये उस लिए है कि भी उनको रुकावट डालने के लिए ये जो है ना वो असेंबली में जाए। देखो ठीक है जी, दूसरी बात आइन की पासदारी होनी चाहिए जी। जी जी आपने जो कोई भी आइन की पासदारी नहीं करता, आइन के तहत उसको सजा मिलनी चाहिए। ठीक है। अगर आइन को किसी भी जगह मजाक बनाया गया तो ये रवायातें चलते ऐसी रवायात कायम हो जाएगी। 90 दिन सूबाई असम्बली के इलेक्शन होने चाहिए। जो सम पीडीएम को वादन नजर आ रहा है कि दोनों सूबों में भारी अक्सरियत से इमरान खान की पार्टी कामयाब होती नजर आ रही है, और वो अगले 5 साल के लिए होगा, सूबाई हुकूमतें उसकी बैठ जाएंगी, तो जाहिर बात है फिर वो कौमी इलेक्शन पर भी असरअंदाज होगी। भागने की अक्सर वजह है। ठीक है। और मौजूदा हुकूमत के पास हमायत खत्म हो चुकी है। इस महंगाई ने लोगों को और खुदकशी पर मजबूर कर दिया है, और सफेदपोश तबका गुर्बत की जो लकीर है उसमें चला गया। ने बताया देखिए जी, बात यह है कि आप मिर्जा साहब बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं कि हम मुअज़्ज़ब कौमों में मिर्जा साहब आइन कानून या दीगर जो इस तरह की अखलाकी हमारी होती है ना पाबंदियां, उसकी पासदारी करते हैं। हमारे यहाँ अब ये कल्चर आम हो गया है कि जिसकी लाठी उसकी भेंट, ये कल्चर जो है ना ये आम हो चुका है। अब मुझे बताएं कि देखिए ना, हम भी बहैसियत इंसान हम बात करते हुए डरते हैं क्योंकि हम गरीब लोग, हम पे उंगली आ जाएगी, लेकिन अगर हकीकत बात की जाए तो सामने नजर आ रहा है कितना आइन पे अमल दरामद हो रहा है। हमारी बदबख्ती की सबसे बड़ी वजह ये है, अभी आप घर जाए, अभी कल ही आइए ना, मैं आपको एडवांस बता रहा हूँ अपने बिजली की बिल और गैस की बिल देके, मेरा बिल आ गया, मेरा दिमाग खराब हुआ है। ठीक है। मेरे 10,000 का गैस का, महीने में अभी ये और अभी ये जो महंगाई आई है, अभी जो बिल नेक्स्ट आ रही है, देखिए आपके क्या हालात होंगे। तो मेरे साहब आवाम तो अपने चक्कर में पड़ी है। कानून क्या है? सबकी लाठी है, जिसकी हाथ में लाठी आ गई वही कानून है। मैं एक आखिरी बात करूंगा मीर साहब कि ये देखें कि जितने भी हमारे अभी फैसले हो रहे हैं ये अदालतों में हो रहे हैं। अदालत का काम तो आम शहरियों को एक इंसाफ फराहम करना है, लेकिन क्या ये जितने सियासी फैसले भी हैं ये सारे भी अदालतों ने करने हैं? तो ये जो हमारे सियासतदान है, अगर ये मिल बैठकर ये कोई हल नहीं निकाल सकते और ये अपने काम और अपने फैसले भी नहीं कर सकते, तो फिर जो तीसरी को जिसको हम आइन शिकन कहते हैं, जब वो आ जाते हैं, जब वो काबिल हो जाते हैं, तो फिर हम कहते हैं इन्होंने तो आइन शिकनी कर दी है, इन्होंने आइन तोड़ दी है। तो आप खुद ही आइन पे अमल दरामद करें, उनको मौका ना फराहम करें। अगर ये आपके जो सिलसिला आपने बनाया हुआ है तो फिर हो सकता है कि फिर एक दफा और भी आइन शिकनी हो जाए। मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ जी, कुछ भी हो इलेक्शन वक्त पे हो जाने चाहिए, किसी मसले पसंदी से काम नहीं लेना। अगर एक पॉपुलर लीडर है, आने दें उसको, लेट हिम रूल। देखिए पहले भी वो 3.5 पौने 4 साल हुकूमत करके गया है, और जब उसको जबरदस्ती निकाला गया तो उसका पॉपुलैरिटी का ग्राफ इंतहाई नीचे आ चुका था, और सिर्फ उसको जिस अंदाज के अंदर निकाला गया उसकी वजह से पब्लिक दोबारा उसकी तरफ पलट के आई। और फिर जो महंगाई थी, जो दरअसल उसी वक्त एक प्रोसेस महंगाई का उसकी रुखसती से पहले वो शुरू कर चुका था। मैं ये समझता हूं कि किसी मसले पसंदी से काम नहीं लेना चाहिए। एक तो बात यह है कि वक्त पे हर सूरत हर कीमत पे इलेक्शन हो जाने चाहिए। एक बात जो मैं अदालतों के बारे में अर्ज करना चाहता हूं, यकीनन इंडिविजुअल्स की को इंसाफ दिलाने के लिए दो अफराद का आपस में क्लैश हो, उनके दरमियान एक जस्टिफाइड कंक्लूजन तक लेके जाने के लिए अदालतें हैं, लेकिन जहां कलेक्टिव अफेयर्स आ जाए, इज्तिमाई मामला आ जाए, उनको प्रेफरेंस दी जानी चाहिए। उसके लिए रात को अदालतें खुलनी चाहिए, चाहे उसका बेनिफिशियरी एक हो, दूसरा हो, तीसरा हो, चौथा हो। ये जो स्टेट के मामलात होते हैं, ये जो इज्तिमाई मामलात होते हैं, इनको बाहर वार फुटिंग्स के ऊपर जंगी बुनियादों पे कि जिस भी अदालत के अंदर वो जाएं, इनको प्रोसेस किया जाना चाहिए, क्योंकि इससे जो है वो करोड़ों लोग मुतासर हो रहे होते हैं, पूरे निजाम पे असर पड़ रहा होता है। थैंक यू। पूरे निजाम पे असर पड़ता है, लेकिन निजाम है कहाँ? क्योंकि अगर कोई सिस्टम काम कर रहा होता
اس قسم کی صورتحال ملک میں دیکھنے کو نہ ملتی. ایک طرف معاشی بحران ہے اور ساتھ ساتھ آئینی بحران بھی جنم لے رہا ہے, کیونکہ 90 روز کے اندر انتخابات ہونے ہیں, اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے. اور پھر صدر پاکستان نے ان الیکشن کو لے کر جو اجلاس طلب کر رکھا تھا, آج کی خبر یہی آ رہی ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انکار کر دیا ہے کہ وہ اس اجلاس میں شریک ہی نہیں ہوں گے. صدر وفاق کی علامت ہے. اداروں کے درمیان یہ جو تصادم ہے یہ انتہائی غلط ہے, اور اس کے ہم ماضی میں بھی بڑے بڑے اثرات وہ سامنے دیکھ چکے ہیں. خدا کے لیے ہم تو یہ ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ اس وقت جو ملک کی صورتحال ہے اس میں جو تمام اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ ہوش کے ناخن لیں اور عام لوگوں کا خیال کرتے ہوئے کچھ اچھے فیصلے بھی کر جائیں. آج کے لیے اتنا ہی. یہ آپ کے سے پہلے تو یہ کریڈٹ دینا چاہیے. یہ سوئی گیس اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ, یہ دیکھیں ہمارا پروگرام بڑا مجھے مناسب ہو رہا تھا, تو یہ ایک اچھا کام ہوا. تو یہ ان کو واپڈا کو سوئی گیس آنے کو کوئی بڑا ایپلیکیشن ضرور کل کا پروگرام کا لاکھوں لوگوں کو وہ بانٹ لیں گے. تو یہ 8 سے 9 بجے روزانہ میں دیکھتا تھا, وہ بھی ختم ہو گیا. ٹھیک ہو گیا جی, اچھا کام جہاں بھی ہوگا اس کو ضرور اپریشیٹ کرنا چاہیے. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت